السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اگر آپ پہلی دفعہ اس چینل پر آئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، نوٹیفیکیشن بیل آئیکن پر کلک کرنا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں. اس چینل پر بہت ساری ٹاپکس پر آپ کو ویڈیوز مل جائیں گی. پلے لسٹ چیک کرنا نہ بھولیں، کوئی 5500 سے زائد دروس مختلف ٹاپکس سے ریلیٹڈ اس میں موجود ہیں. امید کرتا ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بندھے رہیں گے. آئیے آج کے درس کا آغاز کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک بھائی کا سوال آیا کہ آپ نے بارش، حور کی بارش والی روایت نہیں بیان فرمائی. میں کہا حور کی بارش والی روایت میں نے بیان فرمائی ہے کہ جنت میں بارش ہوگی، حوروں کی بارش ہوگی. تو انہوں نے کہا کہ مجھے وہ روایت نہیں ملی. میں نے بھی تلاش کیا پلے لسٹ میں، شاید کسی درس کے اندر ہوگی، تو اس لیے میں نے سوچا کہ اس کو میں باضابطہ ایک درس کی صورت میں آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ وہ لوگ جو اس روایت کو ڈھونڈ رہے ہیں یا اس درس کو ڈھونڈ رہے ہیں ان تک یہ روایت آسانی سے پہنچ سکے. کیونکہ بہت ساری روایت جو ہے نا وہ لمبے طویل درسوں میں بہت ساری روایت ہوتی ہیں. تو anyway، اس ضمن میں کثیر بن مرہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنت کی نعمت میں سے ایک یہ بھی نعمت ہے کہ جنت والوں کے اوپر سے ایک بدلی گزرے گی. وہ کہے گی تم کیا چاہتے ہو، آپ حضرات پر کس نعمت کی بارش کروں؟ تو یہ جنت کے جو بادل ہوں گے نا وہ بھی بات کریں گے، گفت و شنید کریں گے. تو آپ حضرات پر میں کس چیز کی، کس نعمت کی بارش کروں؟ تو چنانچہ وہ حضرات جس جس نعمت کی چاہت کریں گے وہی ان پر نازل ہوگی. تو اس ضمن میں حضرت کثیر بن مرہ حضرمی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ منظر دکھایا تو میں یہ کہوں گا کہ ہم پر سنگھار کردہ لڑکیوں کی بارش ہو. یعنی ایسی لڑکیاں جو، ایسی حوریں جو سنگھار کی ہوئی ہوں، میک اپ کی ہوئی ہوں، حسن و جمال والی تو ہوں گی حوریں لیکن میک اپ شدہ بھی ہوں. تو بہرحال اس کو صفت الجنہ میں ابن ابی الدنیا روایت کرتے ہیں پیج 302 پر. اچھا، حضرت ابو طیبہ قلائی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنت والوں پر نعمتوں سے بھری ہوئی بدلی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر سایہ کرے گی. تو نعمتوں سے مراد بدلی میں یہ ہے کہ وہ ہر قسم کی نعمت کی بارش ہوگی. اس پر میں آپ سے بڑی طویل پہلے گفتگو کر چکا ہوں، مجھے بھی ایک ایک درس نہیں یاد رہتا نا کہ اب آپ پوچھتے ہیں کون سے درس کی نشاندہی کریں. اس لیے میں کہتا ہوں بھائی آپ لوگوں کو اگر دلچسپی ہے تو آپ لوگ پلے لسٹ ساری کی ساری کیوں نہیں سنتے ہو؟ ساری پلے لسٹ سن لو آپ تو ٹھیک ہے، اس میں درس زیادہ ہیں، لیکن آپ کو بھی تو خواہش ہے نا چیز کو جاننے کی. تو اب ایسے تو نہ ہو نا کہ آپ کہیں گے جی پلیٹ میں رکھ کے حلوہ کہیں تو پھر ہم حلوے کھائیں گے. تو بہرحال جو تھوڑی سی محنت آپ بھی کر لیا کریں. تو anyway، کہنے کا مقصد یہ کہ حضرت ابو طیبہ قلائی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جنت والوں پر نعمتوں سے بھری ہوئی بدلی ٹکڑے ٹکڑے ہو کر سایہ کرے گی اور پوچھے گی میں آپ حضرات پر کس نعمت اور لذت کی بارش کروں. پس جو شخص جس قسم کی خواہش کرے گا اس پر اسی کی بارش کرے گی، حتیٰ کہ بعض جنتی یہ کہیں گے کہ ہم پر نوخاستہ ہم عمر لڑکیوں کی بارش ہو. خوبصورت، باقر اور ہم عمر لڑکیوں کی بارش ہو. تو صفت الجنہ ابن ابی الدنیا نے اسے پیج نمبر 292 پر بیان کیا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ کی سہولت کے لیے واٹس ایپ کا گروپ بھی بنا ہوا ہے اور ٹیلی گرام کا چینل بھی بنا ہوا ہے، دونوں کے لنکس ڈسکرپشن میں موجود ہیں. اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کا بٹن دبائیں، بیل کے آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکے اور آپ ہمیں ہمارے لائیو سیشنز میں بھی جوائن کر سکیں. ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک، شیئر اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں.